बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है और आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी विजन टीवी। हम लोग प्रॉपर्टी विजन के चैनल के ऊपर मुख्तलिफ इंफॉर्मेशन देते हैं, शेयर करते हैं आपके साथ। हमारी कोशिश ये है कि जो भी वीडियो देख रहा है, सुन रहा है, उसके लिए कोई बेनिफिशियल बात होनी चाहिए, कोई उसके लिए आई ओपनर बात होनी चाहिए, या उसका वो ध्यान अगर उस तरफ नहीं है तो उसका उस तरफ ध्यान जाना चाहिए। रियल एस्टेट जो लोग भी ओन करते हैं, जिन लोगों के पास प्रॉपर्टीज़ हैं और उन्होंने जाहिर सी बात है बड़ी मेहनत से कमाया है पैसा और उसके बाद उन्होंने असासे बनाए हैं, और उनका राइट है कि वो असासे उनके पास रहें और वो अपनी मर्जी के तहत वो अगर वो अपनी औलाद को आगे पैसे देते हैं प्रॉपर्टी, तो ये उनका फैसला है। लेकिन यहाँ एक बहुत ही नाजुक सूरत हाल ये है कि बहुत सारी जगहों पे आपने देखा होगा कि ऐसे वाक़यात पेश आते हैं कि औलाद वालिदैन के साथ जो है वो अच्छा सलूक नहीं करती, या औलाद जो है वो कोशिश करती है यानी कि उनको किसी तरह से पैसा मिल जाए सो दैट कि वो बिजनेस में चले जाएं या वो सरमाए से आगे खुद काम करें, और वो बहुत जल्दी में होते हैं और अक्सर वालिदैन को बहुत मजबूर करते हैं, और वालिदैन फिर उनकी बात में आके उनके नाम के ऊपर सारी प्रॉपर्टी और हर चीज़ जो है वो कर देते हैं। इसका क्या नुकसान होता है उनको कि वो बड़े वीक हो जाते हैं। और हाँ, यहाँ मैं आपको ये भी बताता चलूँ, प्रॉपर्टी विजन का जो हमारा एडिशन है वो साल के 12 एडिशन आपको सिर्फ 1,000 रुपये के ऊपर मिल सकते हैं। आप अगर आप चाहते हैं कि आपके पास ये सॉफ्ट कॉपी में आ जाए और आप उसको अपनी ईज़ में पढ़ सकें और मुख्तलिफ चीज़ों को गौर कर सकें, हमें आप व्हाट्सएप कीजिए ताकि हम आपको वो भेज सकें। और आप सिर्फ 1,000 रुपये में हमारे 12 एडिशन पूरे साल के 2022 के आपको मिल जाएंगे, और आपके लिए वो बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन होगी। आप किसी के साथ शेयर भी कर सकते हैं, अपने लोगों के साथ भी, ताकि आप वो कंटेंट पढ़ें, वो मवाद पढ़ेंगे। जिस तरह आप अच्छा कंटेंट पढ़ेंगे कि कैसे पैसा कमाना है, कैसे पैसे को मल्टीप्लाई करना है, कैसे पैसे की टेक केयर करनी है, कैसे पैसे को जो है ना वो सही जगह पे डायरेक्शन पे लगाना है, कैसे एसेट्स बनाने हैं, असासों से किस तरह कमाना है, और वो कमाने के बाद उन पैसों को किस तरह से इन्वेस्ट करना है, इस तरह की बहुत ही ज़बरदस्त इन्फॉर्मेशन जो है वो रियल एस्टेट के हवाले से हम प्रॉपर्टी विजन के मैगजीन के अंदर पब्लिश करते हैं, और वो हम आपको इंशाल्लाह भेजेंगे। सिर्फ 1,000 रुपये में 12 एडिशन आपको मिलेंगे। और पहली बात ये कि अगर आपकी औलाद ये सोचती है कि वो पैसा उनके पास होगा तो वो ज़िंदगी में बहुत कमा लेंगे या उसको इन्वेस्ट करेंगे और इस तरह से, तो ये उनकी बड़ी कबल वक्त बात है। उसकी वजह यह है कि पहले उनको चाहिए कि वो खुद अपने हाथों से कोई चीज़ बनाए, कोई प्रॉपर्टी बनाए, कोई घर लें, कोई कमर्शियल शॉप लें या प्लाजा लें या कुछ भी लें, ताकि पहले पता लग जाए कि क्या वो इस अहल हैं कि वो कोई प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं खुद कमा के। तो फिर तो समझ आती है कि उनके हाथ में दिया जा सकता है चीज़। वैसे हाथ में तो देना नहीं चाहिए, लेकिन कुछ लोग फिर भी ऐसा कर लेते हैं और वो औलाद के हाथ में चीज़ दे देते हैं, और उससे क्या होता है कि औलाद उसी पैसे को कम करती रहती है, यानी वो ज्यादा नहीं कर सकती। ज्यादा वो कर सकता है कि जिसके अंदर अहलियत हो कि वो खुद से कोई चीज डेवलप कर सकता है, क्रिएट कर सकता है, कोई चीज बना सकता है, उसकी कोई एबिलिटी है। तो जिन बच्चों की ये खुद एबिलिटी होती है वो कभी भी वालिदैन से तकाजा ही नहीं करते कि प्रॉपर्टी हमारे नाम पे करें। ये वो लोग करते हैं कि जो किसी गलत सोसाइटी में बैठते हैं या उनकी तरबियत उस तरह से नहीं हो सकती, तो उनको वहां से मोटिवेशन मिलती है कि यार आप अपने जो है ना अपने हाथ में प्रॉपर्टी लो और उससे फिर ऐसे हो जाएगा, उसको लिक्विड करो और फिर ये हो जाएगा, इतना प्रॉफिट हो जाएगा। तो वो इन बातों में आके तो वालिदैन पे प्रेशर बिल्ड करना शुरू करते हैं कि आप प्रॉपर्टी हमारे नाम कर दे और हम इसको जो है वो बेहतर इन्वेस्ट करेंगे वगैरह। तो ये बहुत गलत है इस उम्र में कि जब अभी उसने औलाद ने यानी बेटों ने अपनी कोई पोजीशन नहीं बनाई है, उनको नाम कभी भी प्रॉपर्टी ना करें, उनको कभी भी ड्राइविंग सीट पे ना बैठाएं, नंबर 1। नंबर 2 कि जब उनकी शादियां हो जाएंगी और अगर फिर आपने उनके नाम पे चीजें कर दी, तो फिर जो भी उनकी बीवी होगी या जो भी एक नया जो यूनिट क्रिएट होगा, उसके अंदर भी फिर बड़ा प्रॉब्लम पैदा हो जाता है, क्योंकि आपकी औलाद तो आपकी औलाद है और वो जानती है कि आपने किस तरह से चीजें बनाई है, मेहनत से सारा कुछ। लेकिन जो नई फैमिली के अंदर एक खातून आ रही है, यानी आपकी बहू है, तो वो सम केसेस के अंदर वो तो बिल्कुल ही एहसास नहीं करते। ऐसे बेशुमार केसेस हैं कि जिसके अंदर जो भी जिन्होंने भी प्रॉपर्टी बच्चों के नाम कर दी, अब उनकी ना ही बच्चे टेक केयर करते हैं उस तरह से, ना ही उनको टाइम देते हैं और ना ही उनकी कोई घर के अंदर वैल्यू और वक़्त रह जाती है।
یہ بہت زیادہ کیسز میں نہیں ہے، لیکن اگر فار ایگزامپل اگر آپ سوچیے 1% بھی ہے تو کتنا بڑا ریشو ہے اور کتنا خطرناک ہے. تو اس میں اندر بھی اپنی جو ان کی پوزیشن ہے وہ ویک ہو جاتی ہے، یعنی وہ ایک غیر اہم ہو جاتے ہیں. دیکھیے زندگی کے اندر امپورٹنٹ ہونا بے حد ضروری ہے. آپ کسی بھی رشتے میں ہو، کسی بھی حیثیت میں ہو، کسی بھی جگہ ہو، آپ امپورٹنٹ ہیں، آپ کو امپورٹنٹ رہنا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی جو فی زمانہ جو پیسہ ہے، پراپرٹی ہے، جائیداد ہے، اس کی بڑی ویلیو ہے. تو اگر آپ نے یہ چیز اپنی زندگی کے اندر ہی اپنے بچوں کے نام کر دی تو پھر تو مسئلہ ہوگا کہ آپ کی وہ سرٹن رسپیکٹ نہیں رہے گی. یا جب میں نے کیا نا کہ جب نیا یونٹ بنتا ہے تو وہ کچھ اور جو ہے نا ان کے خیالات بنتے ہیں اور وہ پھر اور جو ہے وہ سوچیں جنم لیتی ہیں، کیونکہ ایک نیا ممبر گھر آتا ہے نا، اس کی اپنی ایک سوچ ہے. اور وہ سوچ کچھ جگہوں پہ تو تربیت بہت اچھی ہوتی ہے کہ وہ جو خاتون گھر آتی ہے وہ گھر کو اور ایک طرح سنبھال لیتی ہے اور ہر چھوٹے بڑے کی رسپیکٹ کو وہ مد نظر رکھتی ہے. لیکن اگین اگر 1% بھی ہے، ایسے کیسز ہیں کہ جس کے اندر وہ جو بھی نئی فیملی میں وارد ہو رہی ہے یا آپ کی بہو بن رہی ہے، وہ اگر ان چیزوں کو نہیں سمجھتی ہے یا اس کی تربیت نہیں ہے تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا. پھر آپ کے جو آخری کہ فرض کریں 10 سال کی زندگی ہے یا 15 سال کی زندگی ہے یا 5 سال کی زندگی ہے، وہ بہت ڈیفیکلٹ ہوگی. اور اس صورت میں آپ کو پھر قدم قدم پہ ریئلائز ہوگا کہ آپ نے بہت بڑی غلطی کر دی کہ آپ نے اپنی جائیداد اپنی عمر کے اس حصے میں بچوں کے نام کر دی کہ جبکہ ان کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو کے کچھ بنانا تھا، یا ان کو پھر جب آپ کا بڑھاپا آ گیا، مشکل ٹائم آ گیا، تو اس وقت ان کو آپ کے ساتھ ٹھہرنا تھا، کھڑے ہونا تھا. لیکن انسان کی ایک گریڈ ہے، سمجھ لیں ایک لالچ ہے، وہ بالکل ہوتا ہے انسان کا، اور وہ اس صورت میں ختم ہو جاتا ہے کہ جب کہ ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ بھائی جو انہوں نے کرنا تھا وہ تو انہوں نے کر دیا ہے. اچھا اس میں ایک اور بھی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے. اگر آپ کسی کو کچھ چیز دے دیں، کسی کو دوسری دے دیں، تو جس کو نہیں پسند آئی چیز وہ یا جو وہ نہیں چاہتا تھا اس طرح ہو، تو وہ آپ سے اور اینیمی بن جائیں گے، اور خفا ہو جائیں گے، اور مسائل پیدا ہو جائیں گے. اب اس کا حل کیا ہے؟ اس کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ بالکل دنیا سے چلے جائیں اور پھر پیچھے ان چیزوں کی کلیئرٹی نہ لے کر آئیں اور بعد میں جو اولاد ہے وہ لڑتی رہے یا آپس میں دستوں گریباں ہو یا عدالتوں میں چلے جائیں. یہ بھی بالکل ٹھیک نہیں ہے. آپ کو چیزیں اس طرح ڈیزائن کرنی چاہیے کہ وہ ہر چیز سوٹیبل ٹائم کے اوپر، نہ ہی قبل از وقت ہو اور نہ ہی اتنی دیر کے بعد ہو کہ وہ مسائل پیدا ہو جائیں. لیکن اگر آپ قبل از وقت یہ کر دیں گے تو پھر آپ نے بھی دیکھا ہوگا، میں نے بھی کچھ لوگوں کو دیکھا ہے کہ وہ گھر سے کھانا بھی ان کو نہیں میسر آیا، پھر یعنی وہ پھر باہر سے کھانے کھاتے ہیں اور اپنا ٹائم کس طرح سے گزارتے ہوئے نظر آئے، اور وہ پھر اس عمر کے اس حصے میں پہنچ جاتے ہیں کہ وہ دوبارہ شادی بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ گھر کو دوبارہ بھی نہیں بنا سکتے کہ اگر سسٹم چل جائے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے اختیار کو کس طرح سے استعمال کرنا ہے، اپنی جو اختیار ہے اس کو کس طرح سے اور کس وقت استعمال کرنا ہے. اس سے کیا فائدہ ہوگا؟ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ اولاد خود اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے گی، اور ان کو کہتے ہیں کہ جو آپ کا بیٹا ہے اس کو 20 کے بعد تو بالکل بھی احساس نہیں رہتا کہ بھئی آپ کے اس کے والد نے بھی کوئی ایفرٹ کیا یا وہ بھی کوئی عقل سمجھ بوجھ یا فہم و فراست رکھتے تھے. لیکن اس وقت اس کو سارا کچھ یاد آ جاتا ہے، یہ سارا کچھ کو سمجھ آتے ہیں جب اس کی اپنی شادی ہونے کے بعد اولاد ہو جاتی ہے. یعنی وہ خود جب باپ بن جاتا ہے تو پھر اس کو باپ کا جو قدر جو ہے وہ بہت زیادہ آ جاتی ہے، اس کو ساری چیزیں جو ہے وہ ایک مکمل پکچر سمجھ آ جاتی ہے. تو یہی ٹائم ہوتا ہے کہ جب اولاد اپنے پاؤں پہ کھڑی ہو جائے، اپنے طور پہ وہ کامیاب ہو جائے، فلورش ہو جائے، تو اس وقت آپ ان کے حوالے سب کچھ کر دیں گے تو وہ ذرا بھی جو ہے نا وہ غیر ذمہ داری کا مظاہرہ نہیں کریں گے، کیونکہ وہ ریئلائز کر چکے ہوئے ہیں کہ جو ان کے آباء و اجداد ہیں، ان کے والد ہیں، انہوں نے کتنی ایفرٹ کری ہے والدین نے، اور وہ انہوں نے ایک مقام پہ پہنچے ہیں. تو اس کے بعد ان کو احساس ہو جاتا ہے. تو یہ جو جائیداد کو بچوں کے نام کرنے کا ہے، یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے، اور اس کے اندر بہت ساری کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں، اور کچھ کیسز کے اندر تو اولاد اتنی بگڑ جاتی ہے کہ وہ والدین کو مار دیتی ہے. ایسے بہت سارے واقعات ہوئے ہیں، لیکن وہ کوئی لاکھ میں 1% ہوگا. لیکن بہرحال یہ ایک پہلو جو ہے وہ ہے جس کو ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے، اور اپنی پراپرٹی اور اپنی جو
چیزیں ہیں ان کو ایک طریقے کے ساتھ مینیج کرنا چاہیے. ہر چیز کا ایک سوٹیبل ٹائم ہو. کوئی تحریر بنانی چاہیے کوئی لیگل, تاکہ وہ اس سے کیا ہے کہ کسی کو پھر بعد میں پرابلم نہیں ہوتا, تو وہ پھر چیزیں سموتھ ہو جاتی ہیں اور اس میں مسائل پیدا نہیں ہوتے. آپ بھی اگر زندگی کے اس حصے میں ہیں کہ جہاں یہ آپ کو اس طرح کے فیصلے کرنے پڑ رہے ہیں, تو اس کے لیے آپ کو بہت سمجھ بوجھ کا مظاہرہ کرنا چاہیے. لیکن اس سٹیج پہ جانے سے پہلے, اس سے پہلے کئی سال پہلے, یعنی اس وقت جب کہ اولاد ابھی چھوٹی ہے یا ابھی وہ پڑھ رہے ہیں, تو اسی وقت ان چیزوں کو سمجھنا اور ان چیزوں کے تقاضے جو ہے ان کو انڈرسٹینڈ کرنا اور اس حساب سے معاملات کو چلانا, یہ بہت ضروری ہے, تاکہ اس وقت کوئی پرابلم نہ ہو اور اس وقت انسان کو پریشانی نہ ہو. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل پراپرٹی ویژن ٹی وی کو لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پریس کیجیے, تاکہ آپ کو ہماری لیٹسٹ ویڈیوز ملتی رہے. بہت بہت شکریہ.